پرچم اٹھا کر چلیں گے، جہالت جہاں سے مٹا کر رہیں گے، جمعیت کا پرچم اٹھا کر چلیں گے، جہالت جہاں سے مٹا کر رہیں گے۔ جمعیت علماء ہند، جمعیت علماء ہند زندہ باد، قائد ملت زندہ باد، قائد ملت زندہ باد، قائد ملت زندہ باد، حضرت مولانا، حضرت مولانا سید ارشد مدنی زندہ باد، حضرت مولانا سید ارشد مدنی زندہ باد، حضرت مولانا سید ارشد مدنی زندہ باد، جمعیت علماء ہند زندہ باد، جمعیت علماء ہند زندہ باد۔ آپ حضرات خاموشی سے کھڑے رہیں، حضرت سب سے پہلے پرچم کشائی فرمائیں گے۔ ترانہ پڑھنے والے فوری طور پر تشریف لائیں، ترانہ پڑھنے والے جمعیت کا فوری طور پر تشریف لائیں۔ ہیلو، رسول اللہ کا جھنڈا، وہ جھنڈا نائبین احمد مختار کا جھنڈا، خدا شاہد کے وہ تا سید الابرار کا جھنڈا، رار کا جھنڈا، وہ لہراتا ہے جھنڈا دے کہ یہ مردان غازی کا نشاں ہے، جو کہ اصحاب نبی کی پاک بازی کا، وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا، نشاں جمعیت علماء کے دینی رہنماؤں کا، علم اسلام کے شہدائیوں کے پیشواؤں کا، وہ جھنڈا تارا قوم کی قسمت کا یعنی آج پہ آیا، وہ طوفان حوادث میں سبق ہے ہوش مندی کا، وہ ہے ایک درس اقواموں میں للکی ارجمندی کا، وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا، ظفر مندی کا مجدہ صاحب لاکھ کا جھنڈا، بشارت فتح مندی کی رسول پاک کا جھنڈا، وہ جھنڈا قوم مسلم کی ہے اس رہے بر جماعت کا، شرف حاصل رہا ہے جس کو قوموں کی امامت کا، وہ جھنڈا جس کے نیچے در سے ملتا ہے شجاعت کا، وہ جھنڈا جو ہے مظلومی نے عالم کی حمایت۔
ہدایت کا وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا وہی طاقت ہے مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا مصائب شیخ الہند محمود الحسن کو تا بہت پیارا یہی جھنڈا رہا شیخ الحرم کی آنکھ کا تارا اور یہ آخری بند بطور خاص ملاحظہ فرمائے یہ جھنڈا جو کہ تا کل تک حسین احمد کے ہاتھوں میں یہی جھنڈا رہا مرد خداس عد کے ہاتھوں میں بفضل رب یہ جھنڈا آج ہے ارشد کے ہاتھوں میں دعا ہے یہ رہے اب تا عمر ارشد کے ہاتھوں میں وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا وہی طاقت ہے مکہ میں رسول اللہ